حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، جو شخص غم حسین میں ایک بیت پڑھے، خود روئے اور 10 آدمیوں کو رلائے، تو اس کے لیے اور ان 10 آدمیوں کے لیے جنت ہے۔ جو شخص غم حسین میں ایک بیت پڑھے، خود روئے اور 9 آدمیوں کو رلائے، تو اس کے لیے اور ان 9 آدمیوں کے لیے جنت ہے۔ اسی طرح حضرت علیہ السلام افراد کی تعداد کم کرتے رہے، یہاں تک کہ فرمایا، جو شخص مصیبت حسین علیہ السلام میں ایک بیت پڑھے اور روئے یا رونے والی صورت بنائے، تو اس کے لیے جنت ہے۔